अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सबा ज़बी और आपको अपने डिजिटल चैनल पर खुश आमदीद कहती हूं। बहुत सी अहम खबरें जो हम आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे, जैसा कि मियां नवाज शरीफ की एक अहम मीटिंग के बारे में बताएंगे और उसके अलावा कप्तान ने अडयाला जेल से एक अहम पैगाम जो है वो पाकिस्तानी अवाम के लिए भेजा है। और उसके अलावा आपको बताएंगे कि एक सीनियर सहाफ़ी पर बिजली चोरी करने का इल्ज़ाम आयद किया गया है और उनके खिलाफ जो है वो FIR भी दर्ज करवा दी गई है। लेकिन इन सब खबरों की तफसील से पहले हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बआसानी आपको मिलता रहे। सबसे पहले आपको मौशी सूरत हाल के बारे में थोड़ा बता दें कि डॉलर की कदर में कमी आने का सिलसिला ताहाल जारी है और आज कारोबार के दौरान इंटर बैंक और ओपन मार्केट में डॉलर मजीद सस्ता हुआ है। इसमें आपको बताएं कि डॉलर ₹1 सस्ता होने के बाद इंटर बैंक में डॉलर ₹273.50 का हो गया, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर ₹1 सस्ता होकर ₹278 पर ट्रेड हो गया है। और इसके अलावा मुल्क भर में बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला ताहाल जारी है और इसमें जो है वो सेक्रेटरी पावर राशिद लंगड़ियाल ने कहा कि अब तक बिजली चोरों से 20 अरब 47 करोड़ वसूल किए गए हैं। सेक्रेटरी पावर डिवीजन ने एक बयान में कहा कि अब तक 15,167 बिजली चोर गिरफ्तार किए गए हैं, जबकि 137 मुलाजमीन के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की गई है। इन्होंने कहा कि SDO शहदाद कोर्ट मोहम्मद अजीर जैसे नौजवान अफसरान को खराज तहसीन पेश करते हैं, जिन्होंने दौरान ड्यूटी जिंदगी को शदीद खतरे में डाला। दूसरी जानिब मुल्तान इलेक्ट्रिक पावर कंपनी ने एक रोज में मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में 131 सार्फिन को बिजली चोरी करते हुए पकड़ लिया। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी ने बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन के दौरान अब तक 16,013 बिजली चोर पकड़ लिए हैं। और इसके अलावा कुछ आपको सियासी खबरें जो है वो कानूनी लिहाज से वो बताएं कि इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ के खिलाफ रेंटल पावर नैब रेफरेंसेस के केस की समाअत 2 नवंबर तक मुलतवी कर दी गई है। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज के खिलाफ केसेस की समाअत एहतसाब अदालत नंबर 3 के जज मोहम्मद बशीर ने की। दौरान समाअत स्पीकर कौमी असम्बली अदालत में पेश न हुए। इनकी जानिब से अरशद तब्रेज एहतसाब अदालत में पेश हुए। एहतसाब अदालत ने राजा परवेज अशरफ के खिलाफ केस की समाअत 2 नवंबर तक मुलतवी करते हुए आइंदा समाअत पर राजा परवेज अशरफ को हाजिरी के लिए जाती तौर पर तलब कर लिया गया है। और इसके अलावा आपको बताएं कि एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने बुशरा बीबी के खिलाफ जो तोशाखाना और 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस पर मोहम्मद बशीर ने समाअत की और उसमें जो है एहतसाब अदालत ने बुशरा बीबी की गिरफ्तारी से मुतालिक दरखास्त कबल इस गिरफ्तारी जो है उसको दरखास्त कबल इस वक्त करार देते हुए गिरफ्तारी से पहले आगाह करने की दरखास्त भी निपटा दी गई है। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने अपने रिमार्क्स में कहा कि नैब को बुशरा बीबी की गिरफ्तारी अभी मतलूब नहीं है। उन्होंने कहा कि नैब गिरफ्तारी से कबल मुलजिम को आगाह करने का पाबंद नहीं है कि उसको गिरफ्तार किया जाएगा या नहीं। और जो अफवाहें ये भी उड़ रही थी कि तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा लापता हो चुके थे और अब वापसी पर आकर जो है वो उन्होंने इंटरव्यूज वगैरह दिए हैं कि उसके लिहाज से भी कहा जा रहा था कि हो सकता है कि बुशरा बीबी की गिरफ्तारी जो है वो अमल में लाई जाए थोड़े दिनों में, लेकिन इस पर जो है वो अभी तक फिलहाल कोई भी फैसला नहीं किया गया है कि उस पर जो है उन्हें गिरफ्तार किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। लेकिन ये ज़रूर कहा जा रहा है कि कुछ ही दिनों में जो है वो बुशरा बीबी साहिबा की जो ऑडियोज जो हैं वो लीक होंगी, जिसमें जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ जो बातें कर रही थी और उनके जो सबूत हैं वो सामने आएंगे। और इसके अलावा आपको बताएं कि साबिक वफाकी वजीर असद उमर का कहना है कि एक फैसले पर तहरीक इंसाफ भी खुश है और शहबाज शरीफ भी खुश है। इनका जो कहने का मतलब जो है ये इस केस का हवाला दे रहे हैं जो कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को कानून बनाया है, उस हवाले से ये बात कर रहे हैं। असद उमर ने कहा सहाफियों से बातचीत की। इस दौरान एक सहाफी ने असद उमर से सवाल किया सुप्रीम कोर्ट का कल का फैसला कैसे देखते हैं, जिस पर जवाब देते हुए असद उमर ने कहा कि कल का फैसला दुरुस्त है। सहाफी ने असद उमर से एक और सवाल किया कि क्या नवाज शरीफ वतन वापस आएंगे। सहाफी के सवाल पर जवाब देते हुए असद उमर का कहना था कि फैसले के बाद ये अच्छा सवाल है कि नवाज शरीफ वापस आएंगे या नहीं। मतलब कि उनको अभी ये लग रहा है कि हो सकता है कि ये जो फैसला दिया गया है कल का प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट बिल के तहत जो कानून नाफिज कर दिया गया है उसमें जो तरमीम हुई है उसके बाद हो सकता है कि मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो वतन वापस ना आए। और उन्होंने कहा कि इस पर जो है सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ क्यों खुश हैं। सहाफी ने सवाल किया। उन्होंने कहा कि ये मेरा मासूमाना सवाल है।
اسد عمر نے یہ سوال کیا ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا بل جو ہے وہ قانون نافذ کیا گیا ہے اور اس پر جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کیوں خوش ہیں؟ انہوں نے کہا یہ میرا معصومانہ سوال ہے آپ سے، ایک فیصلے پر تحریک انصاف بھی خوش ہے اور شہباز شریف بھی خوش ہیں، اور اس پر جو ہے یہ اس لیے کہا جا رہا ہوگا کہ ہو سکتا ہے کہ اگر میاں نواز شریف وطن واپس نہیں آتے اور نون لیگ جو ہے اگر آئندہ کے الیکشنز میں جیتتی ہے اکثریت کے ساتھ، تو ہو سکتا ہے کہ آئندہ کے وزیر اعظم دوبارہ سے جو ہے وہ میاں شہباز شریف ہی بنے، تو اس وجہ سے ہو سکتا ہے کہ میاں شہباز شریف خوش ہو۔ اس کے علاوہ آپ کو بتائیں کہ لاہور ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کو لبرٹی چوک پر جلسے کی اجازت نہ دینے پر ڈپٹی کمشنر سے جواب طلب کر لیا۔ پی ٹی آئی تحریک انصاف نے جو ہے وہ ڈپٹی کمشنر کو کافی دنوں سے جو ہے وہ خط لکھا ہوا تھا کہ ہمیں لبرٹی چوک پر جو 15 اکتوبر کو جلسہ کرنا ہے تو ہمیں اس کی جو ہے اجازت دی جائے، لیکن اس پر ابھی تک ان کا کوئی بھی رسپانس ہائی یا نامے کوئی بھی جواب نہیں دیا گیا ہے۔ دوران سماعت جسٹس راہیل کامران نے پنجاب حکومت کے وکیل سے استفسار کیا کہ بتائیے کیا مسئلہ ہے، کیوں ابھی تک اجازت نہیں دی گئی؟ عدالت نے ڈپٹی کمشنر کو کل تک درخواست پر فیصلہ کرنے کی ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا کہ ڈپٹی کمشنر کل تک فیصلہ کر کے بتائیں کہ اجازت دینی ہے یا نہیں دینی، اگر اجازت نہیں دینی تو کن وجوہات کی بنا پر نہیں دینی۔ عدالت نے پنجاب حکومت کے وکیل کو بھی کل تک رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کر دی۔ سماعت کے دوران عدالت میں درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ 15 اکتوبر کو لبرٹی چوک پر جلسے کے لیے ڈپٹی کمشنر کو درخواست دی، ڈپٹی کمشنر نے درخواست پر کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ اور اس کے علاوہ جو ہے آپ کو اس کے ساتھ ہی بتائیں کہ حسان نیازی تحریک انصاف کے رہنما رہ چکے ہیں، تحریک انصاف کے رہنما ہیں، اور ان کا جو ہے ان کے والد حفیظ اللہ نیازی کے ساتھ جو ہے وہ آج میٹنگ ہوئی ہے، ان کے جیل میں جو ہے وہ ملاقات کروائی گئی ہے، اور کافی عرصے سے ان کے والد جو ہیں وہ خود بھی ایک تجزیہ کار ہیں اور ان کا وہ کافی عرصے سے ٹرائی کر رہے تھے جب سے وہ حسان نیازی حراست میں گئے ہیں کہ ان کی جو ہے وہ ملاقات ہو جائے، لیکن نہیں ہو رہی تھی۔ جس سلسلے میں انہوں نے نگراں وزیر اعظم سے بھی اس بارے میں رابطہ کیا تھا کہ میری بیٹے کے ساتھ جو ہے وہ ملاقات کروائی جائے۔ آج ان کی حسان نیازی سے ملاقات ہو چکی ہے، جس پر انہوں نے اپنا ایک ٹویٹ بھی کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اللہ کا شکر ہے میرا بیٹا حسان نیازی مضبوط نکلا، بہیمانہ تشدد کو پامردگی سے جیلا اور برداشت کیا۔ تفصیلات کچھ دیر میں انہوں نے کہا کہ شیئر کروں گا، اور اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ انہوں نے دوسرا ٹویٹ بھی کیا اور کہا کہ میرے بیٹے نے جو ہے وہ وفاداری نبھائی ہے اور وہ اپنے ثابت قدم رہے گا کہ وہ تحریک انصاف کے ساتھ ہی کھڑا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ آپ کو بتائیں کہ ایک اہم خبر کہ کپتان نے جو ہے وہ اڈیالہ جیل سے پاکستانی عوام اپنے خاندان کے لیے مطلب اہل خانہ کے لیے جو ہے وہ ایک پیغام شیئر کیا ہے، اور یہ جو پیغام ہے وہ ان کے ٹویٹر ہینڈل جو ہے ایکس پر بھی شیئر کیا گیا ہے، اور کہا گیا ہے ان کے پیغام میں انہوں نے کہا کہ جب 5 اگست کو مجھے اٹک جیل میں قید کیا گیا تھا تو پہلے چند روز میرے لیے خاصے مشکل تھے۔ سونے کے لیے میرے پاس بستر نہیں تھا اور مجھے فرش پر لیٹنا پڑتا تھا جہاں دن کے وقت کیڑے مکوڑے اور رات کو مچھر ہوتے تھے، لیکن اب میں اس میں ایڈجسٹ ہو گیا ہوں۔ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کیونکہ یہ پہلے سیاستدان نہیں ہے یا وزیر اعظم نہیں ہے جو جیل گئے ہیں، اس سے پہلے بھی جتنے بھی سابق وزیر اعظم جو تھے وہ جیل کاٹ کر آئے ہیں، ان کے ساتھ یہی سلوک ہوتا رہا ہے، ان کو بھی ایسا ہی ماحول دیا جاتا تھا اور ان کی بھی یہی شکایات ہوتی تھی کہ ہمیں مچھر کاٹتے ہیں، کیڑے مکوڑے ہوتے ہیں اور یہ وہ۔ اور اس کے علاوہ عمران خان نے کہا کہ آج کے عمران خان میں اور اس عمران خان میں جسے 5 اگست کے روز قید کیا گیا تھا زمین آسمان کا فرق ہے۔ میں آج روحانی، ذہنی اور جسمانی طور پر پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط اور طاقتور ہوں، کیونکہ جیل کی تنہائی میں مجھے قرآن پاک کا بغور مطالعہ کرنے کا موقع ملا جس نے میرے ایمان کو مزید مستحکم کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا اور قرآن پاک کے ساتھ ساتھ میں دیگر کتابوں کا مطالعہ بھی کر رہا ہوں اور اپنی سیاسی زندگی کے گزشتہ چند سالوں کے واقعات پر بھی غور کر رہا ہوں۔ یہ بہت ایک اچھی بات ہے کہ کپتان صاحب جو ہیں وہ اڈیالہ جیل میں کتابوں کا جو ہے وہ مطالعہ کر رہے ہیں اور اسپیشل قرآن پاک کو بھی وہ پڑھ رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جو انہوں نے کہا کہ وہ اپنے گزشتہ جو ان کی حکومت رہ چکی ہے اس پر بھی غور کر رہے ہیں۔ تو عمران خان صاحب کو چاہیے کہ اس پر جو ہے وہ غور کریں کہ انہوں نے جو ہے وہ ماضی میں ایسی کون سی غلطیاں کی ہیں کہ جس کی وجہ سے آج انہیں یہ سب دیکھنا پڑ رہا ہے، اور یا جس وجہ سے ہے وہ انہوں نے جو جن لوگوں کے ساتھ ناانصافی کی ہوگی جو اپوزیشنز میں تھے یا جب وہ اقتدار میں آئے تب ان سے کیا غلطیاں ایسی ہوئی تھی کہ ان کے جو اپنے ساتھی تھے وہ بھی ان سے غداری کرنے پر، ان سے بے وفائی کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ لوگ مجھے جس جیل میں بھی رکھیں، جیسے حالات میں بھی رکھیں، آپ نے گھبرانا نہیں ہے اور نہ ہی میرے متعلق پھیلائی جانے والی افواہوں سے پریشان ہونا ہے۔
انہوں نے کہا کہ میں عوام کے حق حاکمیت اور آئین پاکستان کی پابندی ترین شرط صاف شفاف الیکشن کے مطالبے سے 1 انچ بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ ان کا اس وقت جو ہے وہ موقف اس لیے زیادہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جب الیکشنز ہوں تب جو ہے ہماری پارٹی جو ہے وہ اکثریت کے ساتھ جیت جائے اور میرے کی بھی رہائی کے جو ہے وہ زیادہ چانسز ہیں باہر آنے کی۔ اس وجہ سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی دفعہ جو ہے وہ صاف اینڈ شفاف الیکشن ہونے چاہیے۔ حالانکہ جب ان کی خود کی حکومت بنی تھی 2018 میں اور جس طرح سے وہ سارے الیکشنز ہوئے تھے اور اپوزیشنز کا اور باقی جتنے بھی لوگوں کا وہ مطالبہ رہا ہے کہ ہماری دھاندلی کی گئی تھی، اس حوالے سے عمران صاحب خان کیا کہنا چاہیں گے کہ جو وہ الیکشنز ہوئے تھے کیا وہ فیئر الیکشنز نہیں تھے؟ جو اس دفعہ جو ہے یہ ان کی زیادہ تنقید ہے کہ الیکشن صاف اینڈ شفاف ہونے چاہیے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جو لوگ مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ ملک کو چھوڑ کر چلے جائیں، ان کو میرا ایک ہی جواب ہے کہ میرا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے اور میں اپنی دھرتی کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا۔ جہاں تک سائفر مقدمے کا تعلق ہے، یہ مقدمہ سابق آرمی چیف جنرل باجوہ ڈونلڈ لو کو بچانے کے لیے گھڑا گیا ہے۔ ملک کا منتخب وزیر اعظم تو میں تھا، جنرل باجوہ کے ساتھ مل کر غداری تو میرے ساتھ کی گئی اور آج مجھ پہ مقدمہ اس لیے قائم کیا گیا کہ میں نے پاکستانی عوام کو جو کہ اس ملک کے اصل حاکم ہیں اس سے غداری کی ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ مجھے اگر کسی چیز کی تکلیف ہے تو ان کارکنان خصوصاً خواتین کارکنان جو ہیں ان کی ابھی تک جیلوں میں قید ہیں اس کے بارے میں عمران خان صاحب نے جو ہے وہ ذکر کیا ہے کہ مجھے ان کی تکلیف ہے جنہیں جو ہے وہ طاقت کے گھمنڈ میں مبتلا چند افراد نے اپنی انا کی تسکین کے لیے کئی ماہ سے قید کیا ہوا ہے۔ میری عدلیہ سے اپیل ہے کہ ہمارے کارکنان کو رہائی دلائی جائے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ آخر میں آپ نے ہمت نہیں ہارنی، آپ ثابت قدمی سے ڈٹے رہیں، یہ آزمائش کا وقت ہے، ختم ہو کر رہے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے، اور آپ ہر فورم پر اس غیر منتخب حکمران ٹولے اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف آواز اٹھاتے رہیں اور ملک میں صاف شفاف الیکشن کا مطالبہ بھی کرتے رہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے عمران خان صاحب نے کہا کہ میں پیشن گوئی کر رہا ہوں کہ جس دن بھی الیکشن ہوا انشاءاللہ پاکستانی عوام کروڑوں کی تعداد میں نکلیں گے اور تحریک انصاف کو ووٹ ڈال کر لندن پلان بنانے والوں کو شکست دیں گے۔ یہ لوگ جتنی مرضی دھاندلی کر لیں، ان کا مقدر صرف اور صرف شکست ہے۔ انہوں نے یہ تھا ایک طویل پیغام جو ان کی جانب سے عمران خان صاحب کی جانب سے جو ہے وہ بھیجا گیا ہے، اور اس میں جو ہے وہ انہوں نے اپنی فیملی کو بھی پیغام دیا ہے کہ آپ نے پریشان نہیں ہونا، اب تو میں اس جیل کے حالات کے ساتھ جو ہے وہ ایڈجسٹ ہو چکا ہوں۔ دوسرا جو ہے وہ انہوں نے اپنی پارٹی اپنے رہنماؤں کو بھی کہا ہے کہ آپ نے جو ہے وہ ڈٹے رہنا ہے کہ ہمیں صاف اور شفاف الیکشن کروانے ہیں، ہر حال میں ہی کروائیں گے۔ اور اس پیغام کے بعد جو ہے وہ محسن بیگ صاحب ہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا ہے، ان کا کہنا تھا کہ اہم خبر یہ ہے کہ آج اڈیالہ جیل کے مکین نے اپنے وکلا سے ملاقات کے دوران برہمی کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے تو یقین دلایا گیا تھا کہ صرف ہفتے 10 دن کی بات ہے، آپ باہر آ جائیں گے، سب سے معاملات طے ہو جائیں گے۔ آج 2 ماہ سے زیادہ ہو گئے ہیں اور میں یہاں سڑ رہا ہوں۔ موصوف جیل میں سہولیات نہ ملنے پر بھی برہم نظر آئے اور مچھر اور کاکروچوں کا ذکر کرتے رہے، پھر ساتھ ہی خود کو بہادر ثابت کرنے کے لیے کہنے لگے کہ میں جھکوں گا نہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ مذاکرات کی بھیک مانگ رہے ہیں، مگر ہر طرف سے انکار ہے، کیونکہ اس کے اور بشرا پیرنی کے ملک کے خلاف تمام کارنامے اور کرتوت بے نقاب ہو گئے ہیں اور آئندہ آنے والے دنوں میں مزید آڈیوز آنے والی ہیں۔ یہ محسن بیگ صاحب ہیں جنہوں نے ٹویٹ کیا ہے عمران خان صاحب کے جیل سے پیغام آنے کے بعد، اور انہوں نے ہی اس بات کو بتایا ہے کہ بشرا پیرنی صاحبہ کی اور عمران خان صاحب کی جو ہے وہ مزید ابھی آڈیوز آنے والی ہیں جس سے ان کو جو ہے وہ جیل سے نکلنا مشکل ہو جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی آپ کو بتائیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ ہمیں 16 ماہ تو انٹرنیشنل مانیٹرنگ فنڈ یعنی کہ IMF کو منانے میں لگ گئے کہ ہم سے معاہدہ کر لیں۔ سابق حکومت کے IMF سے معاہدہ توڑنے کا خمیازہ ہمیں بھگتنا پڑا ہے۔ فیصل آباد میں تنظیمی عہدیداروں سے خطاب کرتے ہوئے رانا ثناء اللہ نے کہا کہ 12 اکتوبر 1999 کو منتخب حکومت کا تختہ الٹا گیا، یہ نہ ہوتا تو پاکستان ایشین ٹائیگر ہوتا، اگر 12 اکتوبر نہ ہوتا تو پاکستان G8 ممالک میں شامل ہوتا۔ رہنما مسلم لیگ نے کہا کہ ملک کو جو مشکل حالات درپیش ہیں ان میں نواز شریف واحد حل ہیں، اگر پوری قوم نواز شریف پر یقین کر لے تو ملک بحرانوں سے نکل سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ آپ کو بتائیں کہ پاکستان جو ہے برطانیہ میں پاکستانی ہائی کمشنر ڈاکٹر فیصل کی نواز شریف سے ایئرپورٹ پر ملاقات ہوئی ہے، جس پر جو ہے وہ ایک واضح ویڈیو بھی سامنے آئی ہے اور وہ بہت ٹرینڈنگ میں جا رہی ہے، ٹرولنگ بھی ہو رہی ہے، تنقید بھی کی جا رہی ہے
کہ جو हाई कमिश्नर पाकिस्तान के हैं डॉक्टर फैसल, वो एक ऐसे शख्स के साथ वहाँ पर बैठे हुए हैं और लंदन से उनको अलविदा करने के लिए आए हुए हैं, जो कि 4 साल पहले अपनी बीमारी का बहाना करके पाकिस्तान से चला गया था और वहाँ पर उसके बाद जो है वो कानून की खिलाफ वर्जी करते हुए वापस भी नहीं आया और ना ही अदालतों के सामने पेश हुआ है। तो ऐसे में जो है वो पाकिस्तानी हाई कमिश्नर वहाँ पर क्या कर रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तानी हाई कमिश्नर डॉक्टर फैसल जो हैं वो इस वक्त मियां नवाज शरीफ के जो है वो मुलाजिम नहीं है, बल्कि वो रियासत पाकिस्तान के मुलाजिम हैं, ना कि वहाँ उनके मियां शहबाज नवाज शरीफ साहब के जो उनके साथ वो वहाँ पर बैठे हुए हैं और उनको अलविदा कहने और किस हैसियत से वो कहने आए हैं। एक कहा यह जा रहा है कि वो एक एज अ मुलजिम मियां नवाज शरीफ को कि वो एक मुलजिम के पास क्यों बैठे हुए हैं, इनको ये इस बात पर वजाहत देनी चाहिए, जिस पर इनके इस मुलाकात पर जो है वो तर्जुमान की जानिब से दफ्तर खारजा ने जो है वो जवाब देने से गुरेज किया है। इनसे सवाल भी पूछा गया, लेकिन उनका कहना था कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब कुछ गलत दिखाया जा रहा है। हालांकि एक वाज़ेह वीडियो सामने है कि डॉक्टर फैसल जो है वो मियां नवाज शरीफ के साथ जो है वो बैठे हुए हैं और मुलाकात कर रहे हैं और बातचीत भी उनके दरमियान हो रही है। और इसके अलावा ये आपको बताएं कि कहा यह भी जा रहा है कि जब मियां नवाज शरीफ का सफर वापसी जो है वो शुरू हो चुका है और वो इस वक्त सऊदी अरबिया में है, और उसके अलावा जो आने से 2-3 दिन पहले जो है वो मुत्तहिदा अरब अमारात यानी दुबई भी जाएंगे, और उसके बाद जब वो पाकिस्तान 21 अक्टूबर को वापस आएंगे तो उनका जो तैयारा है उम्मीद पाकिस्तान जिसका नाम दिया गया है, उसमें जो है वो तकरीबन 150 से ज़ायद अफराद जो हैं वो सवार हो सकते हैं एक टाइम में। और वो जब वापस आएंगे तो वो सीधा लाहौर नहीं आएंगे, बल्कि वो इस्लामाबाद में थोड़ी देर स्टे करेंगे। और कहा यह भी जा रहा है कि हो सकता है कि वहाँ पर उनकी कोई मीटिंग्स हो या कोई भी उनका ऐसा कानूनी लिहाज से या अदालती लिहाज से कोई ऐसी अपील वगैरह हो जो वो दायर करने के बाद जो है वो लाहौर आएंगे और वहाँ पर आकर आवाम से खिताब करेंगे। यह हो सकता है कि मियाँ साहब जो हैं वो किसी इस्लामाबाद में जब स्टे करें तो किसी एक्सटेंशंस के बारे में भी बात कर सकते हैं। और इसके अलावा आपको सबसे जो थी वो बताएं खबर के सीनियर सहाफ़ी ऐसे कौन सी हैं जिन पर बिजली चोरी करने का इल्ज़ाम लगाया गया है। ये है राना अजीम, सीनियर सहाफ़ी हैं और 92 न्यूज़ पर जो है ये अपना एक शो भी करते हैं, और इन पर जो है वो बिजली चोरी का इल्ज़ाम लगाया गया है। लेस्क्यू की जानिब से इसकी बाकायदा प्रेस भी रिलीज़ की गई है। इन पर यह इल्ज़ाम लगाया गया कि मीटर टैंपर करके बिजली चोरी की जा रही थी और मुबैना तौर पर इस पर AC भी चलाए जा रहे थे। लेस्क्यू के मुताबिक कौमी खजाने को 1,20,000 का नुकसान पहुंचाया गया। इनके खिलाफ मुतालिका थाने में मुकदमा दर्ज भी करवा दिया गया है। जबकि ये राना अजीम साहब जो हैं ये सहाफ़ती तंजीमों के रहनुमा भी हैं, और सहाफ़ती तंजीमों का ये कहना है कि ये इनका मुंह बंद करने के लिए ये क्योंकि PTI के सपोर्टर्स भी हैं, तो इस वजह से कहा जा रहा है कि इनका मुंह बंद करने के लिए या इनको खामोश करवाने के लिए ये सब एक साजिश के तौर पर जो है वो किया जा रहा है। और इसके अलावा जो है इनके पास जो है वो इनके जो लीडर्स हैं, इनको PTI के जो सपोर्टर्स हैं वो भी इनको जो है वो इस वक्त सपोर्ट कर रहे हैं, और उनका कहना है कि ये सारा कुछ जो है वो एक झूठ की बुनियाद पर किया जा रहा है। और इस पर जो है वो डॉक्टर शहबाज गिल साहब जो हैं वो अमेरिका से उन्होंने इस पर ट्वीट भी किया, और उन्होंने कहा कि मारूफ सहाफ़ी राना अजीम के खिलाफ इंतजामी कार्रवाई शुरू, बिजली चोरी का मुकदमा दर्ज कर लिया गया, हर जुबान बंद करनी है बस। मतलब उन्होंने कहा कि ये PTI के सपोर्टर्स थे, तो इस वजह से उन पर जो है वो झूठा मुकदमा भी किया गया है, और इनका मकसद जो है इस मुकदमा करने का इन सहाफ़ी पर कि हो सकता है कि इनकी ज़ुबान जो है वो बंद करनी है, और इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। अब तक के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।